میرے پیارے اور محترم اسلامی بھائیوں اور مدنی چینل کے ناظرین، آپ سب کو مرحبا کہتے ہیں۔ حسد، بدگمانی، بدفالی، ان تین چیزوں کے بارے میں پیارے آقا علیہ الصلوۃ والسلام نے کیا فرمایا ہے؟ سرکار علیہ السلام نے ارشاد فرمایا، جب تمہیں بدگمانی ہو تو اس پر یقین نہ کرو، جب تمہیں حسد ہو تو اللہ رب العزت سے استغفار کرو، جب بدفالی ہو تو اس کام کو کر گزرو۔ جواب بالکل درست ہے، قرآن پاک کی تعلیم سے اس کا گہرا تعلق ہے۔ غور کر لیجئے، مجلس مدرسۃ المدینہ۔ جی ہاں، مدرسۃ المدینہ، جواب بالکل درست ہے۔ آپ کا وقت شروع ہوتا ہے اب۔ رونے والا پتھر۔ اللہ اللہ اللہ، روتے روتے اٹھا کے پتھر مار دیا ہے، رونے والا پتھر، جواب بالکل درست ہے۔ یہ فیضان مدینہ کون سا ہے؟ فیضان مدینہ سیکریمنٹو۔ سیکریمنٹو، کیلیفورنیا۔ واقعی یہ طلبہ فائنل میں آنے کے قابل تھے، پانچوں کے پانچ نمبر حاصل کر لیے ہیں۔ مفلس و لاچار، مفلس و لاچار و خستہ حال ہوں، مخزن جود و ادا فریاد ہے، جواب درست ہے۔ اے رب کریم، تیرے گناہگار، سیاہ کار، ریاکار بندے تیرے دربار میں حاضر ہیں۔ اے اللہ، زندگی میں بہت دکھلاوا آ گیا، بناوٹ نے ہمیں کہیں کا نہیں چھوڑا، اخلاص ہم دور دور تک نہیں پاتے مولا، ہمیں شہرت اچھی لگنے لگ گئی ہے مولا، یہ سلسلے بھی کیے، کوئی اخلاص نہ تھا مالک، ہماری غلطیاں معاف فرما دے۔ صلوا علی الحبیب صلی اللہ تعالی علی محمد۔ مجھے اپنی اور ساری دنیا کے لوگوں کی اصلاح کی کوشش کرنی ہے، انشاءاللہ۔